أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین و سامعین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل پیارے ناظرین ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آئیں آپ اور میں پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود ابراہیم کا نذرانہ پیش کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد پیارے ناظرین آج ہم آپ کی خدمت میں جو وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں یہ اللہ تعالی کے دو ناموں کا وظیفہ ہے دراصل یہ اللہ تعالیٰ کے دو ناموں کا مجموعہ ہے بہت ہی طاقتور اور انتہائی خوبصورت عمل ہے یہ اس کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کے تمام جو مقاصد ہیں وہ پورے ہو جائیں گے آپ کی زندگی کی ہر حاجت پوری ہوگی جب آپ نماز عصر کے بعد ان ناموں کی ایک تسبیح کریں گے تو ساتوں آسمان ہل کر رہ جائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا زمین و آسمان کے فرشتے اللہ تعالیٰ سے بار بار یہ عرض کریں گے کہ اے اللہ تیرا بندہ تیرے نام پکار کر تجھ سے مانگ رہا ہے تو اس کو عطا کر دے یوں سمجھ لیں کہ فرشتے آپ کے سفارشی بن جائیں گے پیارے ناظرین بہت ہی طاقتور اور انتہائی خوبصورت وظیفہ ہے وظیفہ بے حد آسان ہے اس کا طریقہ بتانے سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹے کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے پیارے نبی کے دین کے پیارے ناظرین و سامعین آپ نے یہ اللہ تعالیٰ کے دو نام نماز عصر کے بعد پڑھنے ہیں نماز عصر پڑھنا اس میں شرط ہے نماز کے بعد مصلی پر وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے یہ اللہ کے دو نام پڑھنے ہیں آپ اللہ سے جو بھی دعا کریں گے رزق مانگیں گے بے پناہ رزق ملے گا کسی سے پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے حکم سے آپ کے اور اس کے گھر والے مان جائیں گے رشتہ ہو جائے گا نکاح ہو جائے گا اگر آپ بے اولاد ہیں تو اولاد کی نیت سے اس عمل کو کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اسی سال صاحب اولاد عطا بنا دے گا پیارے ناظرین و سامعین دنیا کی کچھ بھی مانگے آخرت میں کچھ بھی مانگے اللہ پاک اس عمل کی برکت سے آپ کو ضرور عطا فرما دیں گے پیارے دوستو اللہ تعالیٰ کے دو نام یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان آپ نے اول آخر تین تین بار درود ابراہیم پڑھ کے اللہ تعالیٰ کے صرف یہ دو نام ایک تسبیح پہ پڑھنے ہیں سو مرتبہ آپ نے پڑھنے ہیں اللہ کی رضا سے آپ جو بھی مانگیں گے ضرور ملے گا یاد رہے آپ نے ان ناموں کو بالکل بھی ہلکا نہیں لینا کہ یہ تو نام ہم پڑھتے ہی رہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں ملے گا پیارے ناظرین عمل سے زیادہ آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی آپ ان دو ناموں کو پڑھیں یہ اتنا طاقتور نام ہے اتنے یہ پاورفل نام ہے کہ اللہ کے حکم سے جو بھی آپ اللہ سے مانگیں گے ضرور مل جائے گا بہت ہی آسان سا عمل ہے آپ خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں اور ثواب کے نیت سے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم ایسی ہی اچھے اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا اللہ حافظ